السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں لاہور نیوز اور میں ہوں نوید نظامی۔ ہیڈلنز آپ نے جانی، کچھ اہم تفصیلات کی جانب بڑھیں گے۔ شہر میں سٹریٹ کرائم بے قابو، فیصل ٹاؤن میں ایکسائز کے دفتر کے باہر سے چوری ہونے والی گاڑی کی سی سی ٹی وی فوٹیج لاہور نیوز کو موصول ہو گئی ہے۔ تفصیلات کے لیے بات کریں گے نمائندہ لاہور نیوز علی ارباز سے۔ علی ارباز، بتائے گا سی سی ٹی وی فوٹیج موصول ہو گئی؟ سائز کے دفتر کے باہر سے اس فوٹیج میں بآسانی دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک شخص شلوار قمیض میں ملبوس ہے، وہ بآسانی گاڑی کو چوری کر کے لے کے جا رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو فوٹیج میں جو کار چور ہے اس کی تصویر بھی صاف دکھائی دی جا سکتی ہے، کیونکہ پنجاب پولیس کی جانب سے بارہا یہ دعوے کیے گئے ہیں کہ سٹریٹ کرائم ختم ہو گیا، لیکن اس فوٹیج سے ظاہر کیا جا سکتا ہے کہ پنجاب میں اور لاہور میں خصوصاً سٹریٹ کرائم بے قابو ہو گیا۔ جی، سٹریٹ کرائم بے قابو ہو گئے ہیں اور سی سی ٹی وی فوٹیج لاہور نیوز کو موصول ہو گئی ہے۔ شکریہ علی ارباز اپ ڈیٹ کرنے کے لیے۔ اور فیصل ٹاؤن میں ایکسائز کے دفتر کے باہر سے گاڑی چوری ہونے کی سی سی ٹی وی فوٹیج لاہور نیوز کو موصول ہو گئی ہے۔